میں نبوت کا تاج بھی پہنایا ہے تو مجھ محمد مصطفیٰ کو پہنایا ہے پھر کیوں نہ کہیں اے ختم رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں یہ شام تمہاری ہے آقا تم عرش پری پر پہنچے ہو زیشان نبی ہے سب لیکن پر معراج کا دولہا کوئی نہیں اگر احمد رضا کی زبان پڑھوں تو اللہ حضرت کہتے ہیں سب سے اولا ہو والا ہمارا نبی سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی ملک کونین میں انبیاء تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا نبی جس کے طلبوں کا توپن ہے آب حیال اے وہ جان مسیحا ہمارا نبی جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل اے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی ہو کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوب